اگر ٹکڑے تمہارے نہیں ہو گے یا نبی مجھ کو مدینے میں بلانا بار بار یا نبی مجھ کو مدینے میں بلانا بار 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 آؤ بنے آخر مدینے میں مزار بی مدینے کی باتیں بھی مدینے کی جینے میں یہ جینا ہے کیا بات ہے جینے کی یا سبحان اللہ یا الہی ہر جگہ تیری عطا کا ساتھ پچیس سیکنڈ جاری ہے جلدی کیجیے متن کر بنایا ہمیں بھیک مانگنے کو تیرا آستا بچا مدنی چینل کے ناظرین مجھے کچھ کرنا پڑے گا یہ بڑے منجھے ہوئے اسلامی بھائی ہیں اشعار تو شاید ساری رات چلتے رہیں گے اب مقابلے میں ایک اور ٹوسٹ لاتے ہیں ایک اور رنگ لاتے ہیں اب صرف تین شعراء کے مقطع پڑھنے ہیں اب مقطعوں میں ان کو یہ نہیں ملانا کہ آخری لفظ سے ملائیں امیر اہل سنت مولانا حسن رضا خان صاحب اور اعلی حضرت ان تینوں کے مقطے پڑھنے ہیں اب دیکھتے ہیں کہ کس کو کتنے مقطے یاد ہیں کوئی مقطع ریپیٹ نہیں ہو سکتا جو آخر تک ٹیم بچ جائے گی وہ آج کے مقابلے کی یوں سمجھیے ونر ہوگی ویسے تو سارے مدینے میں ہیں سارے ونر ہیں اور جو ہارنے والا ہے وہ بھی حرم شریف جائے گا جو جیتنے والا ہے وہ بھی مدینے میں آقا کے دربار میں جائے گا کیسا کیسا پیارا مقابلہ ہے سبحان اللہ چلیں بھائی اب پہلا مقطع میں پڑھوں گا اس کے بعد سارے یہ شروع کریں گے کیوں رضا آج گلی سونی ہے اٹھ میرے دھوم مچانے والے سبحان اللہ یا سے ضروری نہیں ہے مکتے کسی بھی لفظ سے پڑھے لیکن تین شعراء کے مکتے پڑھیں گے مکہ پڑھنا ہے مکتے پڑھیں گے تو حسن کو اٹھا حسن کر کے ہو مع الخیر خاتمہ یا آمین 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 چلیں طرز سے پڑھے تو کیا بات رضا کا خاتمہ بالخیر ہوگا تیری رحمت اگر شامل ہے یا غوث لیکن یہاں سا سے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے مکتہ پڑھیں گے بس اتار ہمارا اے رضا جب صاحب قرآن ہے متاع ہے حضور تجھ سے کب ممکن ہے پھر مدحت رسول اللہ کی اسلام کی سب سے پہلی مسجد وہ مسجد جس کو میرے آقا اور صحابہ اکرام نے اپنے ہاتھوں سے تعمیر کیا وہ مسجد جہاں دو رکعت ادا کرنا عمرے کا ثواب کے برابر ہے الحمدللہ چلتے چلتے یہ قافلہ مسجد قباء پہنچا ہے کیا سفر ہے ہر تھوڑی دیر بعد ایک زیارت بلکہ سچی بات یہ ہے مدینہ شریف کا تو ذرہ ذرہ زیارت ہے شاعر لکھتے ہیں نا مدینہ آ کے ہم سمجھے تقدس کس کو کہتے ہیں
ہوا پاکیزہ پاکیزہ، فضا سنجیدہ سنجیدہ، مسجد قبا کو دن میں تو کئی بار دیکھا، رات کا پر کیف منظر بھی دیکھ لیجئے۔ اللہ کریم ہم سب کو اس مسجد کی بار بار حاضری عطا فرمائے، یہاں آ کے نوافل پڑھنا نصیب فرمائے۔ چلے ابھی مقابلہ تو جاری ہے، لیکن اس مقابلے میں کوئی دیکھتے ہیں ان میں سے کون کوئی کیسا شعر سنائے جس پہ لفظ مسجد آتا ہو، مسجد آتا ہو، کوئی شعر سنائیں گے؟ جب مسجد نبوی کے، جب مسجد نبوی کے مینار نظر آئے، مسجد نبوی کے کے، اللہ کی رحمت کے آثار، آثار نظر آئے۔ عارف بھائی کو انشاءاللہ مسجد قبا میں اشراق و چاش پڑھنے کا تحفہ دیا جائے گا، ہمارے ساتھ صبح تشریف لائیں، ان کو مسجد قبا میں اشراق و چاش ادا کر دیں گے۔ سبحان اللہ، مدینہ جو کون ان کا تاج ہے، اس کا دیدار مومن کی معراج ہے، اس کا دیدار مومن کی معراج ہے، زندگی میں خدا ہر مسلمان کو، زندگی میں خدا ہر مسلمان کو یہ مدینہ دکھا دے تو کیا بات، اگر خوشی چاہیے تو مدینے چلو، زندگی